अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब हुकूमत के खात्मे के हवाले से, अपनी तहरीक की कामयाबी के हवाले से तमाम तर उम्मीदें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। खान साहब को ये लगता है जेल से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बजट के बाद हुकूमत से अलग हो जाएगी, जिसके बाद ये हुकूमत जो है इसकी छुट्टी हो जाएगी और तहरीक इंसाफ के तमाम अहदाफ पूरे हो जाएंगे। इसके अलावा जनाब KP के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा इस वक्त तलखी चल रही है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी और वज़ीर आला अली बिन गंडापुर के दरमियान तलखी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और पंजाब से हतक इज़्ज़त का कानून पास हो गया है। इस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो गवर्नर हैं पंजाब में, उनकी तरफ से बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि छुट्टी पर जाना मकसद ही यही था कि नून लीग को रास्ता दिया जाए कि खुद बिल पे साइन ना हो, नून लीग को रास्ता दिया जाए कि वो इस बिल को आराम से पास करवा ले। ये और दीगर कई अहम मौज़ूआत से बात करेंगे प्रोग्राम में। आज इन पर हमें प्रोग्राम में ज्वाइन है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब। सर, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में कीमती वक्त दिया। सबसे पहले तो बताया कुंडी साहब कि एक बड़ी खबर आपके सूबे की तो ये भी है कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उनका इत्तेहाद या मुआहिदा होने जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। और ये जो इत्तेहाद और मुआहिदा होने जा रहा है, इसमें यह है कि बाकायदा मुआहिदा होगा, मौलाना साहब के साइन भी होंगे, खान साहब के सिग्नेचर्स भी होंगे। ये तो बड़ी एक परेशान कौन सूरत हाल गवर्नमेंट के लिए बनने जा रही है। दोनों इकट्ठे हो गए तो बड़ा टफ टाइम नहीं मिलेगा आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पॉलिटिकल चीज़ें और पॉलिटिक्स में देखें इत्तेहाद बनते भी है, टूटते भी हैं। और माजी में मौलाना साहब हमारे इत्तेहादी थे काफ़ी जगहों पे, अपोजिशन में भी, हुकूमत में भी, और हमसे अलहदा भी हुए मुख्तलिफ सियासी जमातें। जब PDM में और इसमें जब मौलाना साहब हमारे इत्तेहादी थे, हमारे साथ मेंगल साहब थे या चकज़ई साहब थे, तो इमरान खान साहब क्या कहते थे, मतलब चमक के ज़रिए आते हैं और जो नकलें उतारते थे चादरें पहन के चकज़ई साहब की या बाकियों की। अच्छी बात है, हम कहते हैं जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। वही इमरान खान साहब उनके साथ मुआहिदा साइन करेंगे और उनको बोलेंगे हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब, जिसके वो नाम बिगाड़ते थे। मौलाना साहब के लिए भी थोड़ी बहुत मुश्किलात हैं, ज़्यादा नहीं हैं, क्योंकि उनको भी देखना पड़ रहा है कि मैं कैसे किताबें खोली हुई हैं और नुस्खे बना रहे हैं और लाइब्रेरी खोली हुई है, कैसे मैं यहूदी एजेंट को मुसलमान एजेंट या मुसलमान करार दूँ, क्योंकि बहुत सी चीज़ें उस वक्त भी मौलाना साहब ने की थी। लेकिन पॉलिटिक्स है। आपकी भी नून लीग के साथ बड़े सख्त किस्म के डिफरेंस थे, लेकिन PDM में आप भी इकट्ठे हो गए थे ना, PDM में अभी भी आप इकट्ठे उनके साथ, तो वो भी हो गए। देखिए, मुझे जो है नज़र नहीं आ रहा कि मौलाना साहब जो है वो एक जमहूरियत पसंद शख्स है, जमहूरियत में उनकी कुर्बानी है, और वो PTI के वतीरे पे, PTI के यूथी के तौर पर काम करेंगे। बल्कि अगर वो उधर शामिल हो तो मुझे उम्मीद है कि वो यूथियों को जो है अपने पार्टी के कारकुनों की तरह उनको एक अच्छे उस पर ट्रैक पर लेके आएंगे। पॉलिटिक्स से कभी हमारे इत्तेहाद होते कभी नहीं होता, तो हमें इससे कोई वो नहीं है। और हम उस दिन के इंतज़ार में कि मौलाना साहब और PTI के रहनुमा और ख़ासकर मेरे बड़े चहेते वज़ीर आला एक ट्रैक पे, एक स्टेज पे होंगे और आपको हाथ वेव करेंगे, आपको इंटरव्यू दे रहे होंगे। वो एक मंजर कशी मैं कर रहा हूँ ना। आप भी तो उस ट्रक पे नहीं चढ़ जाएंगे कि मुस्तकबिल करीब में या मुस्तकबिल बईद में जाके? नहीं, मैं नहीं समझता कि हम उस ट्रक पे। देखिए, हम PTI को पॉलिटिकल पार्टी समझते नहीं हैं, उनमें पॉलिटिकल विजन ही नहीं है, उनमें पॉलिटिकल बात ही नहीं है जो पॉलिटिकल लोग जिस तरह से करते हैं। तो लेट्स सी क्या होता है। तो ये बताएं मुझे कि वैसे खान साहब को तो बड़ी उम्मीद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। आजकल वो जेल से बयानात भी यही दे रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बजट के बाद हुकूमत से अलग हो जाएगी। देखिए, ख्वाब देखने में कोई पाबंदी नहीं है, और पॉलिटिक्स में चीज़ें होती रहती हैं। ख्वाब तो नहीं है, इसके पीछे कुछ ना कुछ उन्हें नज़र आ रहा है। बैकग्राउंड में क्या चल रहा है? वाक़ई आप छोड़ने लगे नून लीग को? पता नहीं है, तो मुझे तो इतना वो इल्म नहीं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई ऐसी बात है। इत्तेहादियों में आपस में चीज़ें होती रहती हैं, फासले भी बढ़ते हैं, नज़दीकें भी होती हैं, कभी दूरियां होती हैं, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। मैं नहीं समझता कि ऐसा कोई मोड़ ऐसा कोई है नज़र आ रहा है जिसमें इत्तेहादी हुकूमत आपस में अलग हो। यानी ऐसी कोई चीज़ नहीं है पीपल्स पार्टी नहीं, देखिए, अगर को नहीं छोड़ रही। देखिए, अगर क्लियर ऑन इट, यानी कैटेगोरिकल वर्ड अब कह रहे नहीं छोड़ रहे, या कोई है मौजूद इम्कान, आप अगर इस पे बात रूल आउट नहीं कर रहे। दो तीन चीज़ें, अगर आप कहें कि लोड शेडिंग पे बात कर रहे हैं, उसमें हमारे इख्तलाफात PMLN के साथ हैं, बिल्कुल है। अगर आप बजट में जो है अगर कुछ इश्यूज़ हैं उस पर बात करें, बिल्कुल हैं। तनख्वाहें बढ़ाने सरकारी मुलाजमीन की 25% करें, उस पर है। फाटा और पाटा के टैक्सेस पे है, क्योंकि फाटा और पाटा के लोग टैक्स जो है वो इस वक्त बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो मुख्तलिफ इशूज़ हैं, हम बैठ कर और एक्रॉस द टेबल बैठ कर दूसरे साथ बैठ कर इस मसले का हल निकाल सकते हैं। बजट के ऊपर आपको एतमाद में नहीं लिया जा रहा था, फिर शिकवा किया गया स्पीकर अयाज सादिक साहब से कि हमें बजट में बिल्कुल एतमाद में नहीं लिया, हम की इत्तेहादी हुकूमत के में न लाए।
اور پھر چائنا سے شہباز شریف صاحب نے مجبوراً جو ہے وہ جو ہمارے وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب انہیں ویڈیو لنک کے ذریعے پیپلز پارٹی کو بریف کروایا. نہیں دیکھیں, دوسرا جو ہے پنجاب میں حتیٰ کہ عزت والے معاملے پہ بھی پیپلز پارٹی نے ایک پوزیشن لی, پھر پتنی آپ نے راستہ دیا یا آپ کے ساتھ ہاتھ ہوا کیا ہوا ہے, میں اس پہ آگے چل کے بات کروں گا ابھی. پھر بلاول بھٹو زرداری کا شرجیل میمن کو خان صاحب کے والے سے جو ہے وہ مزید بات یا پریس کانفرنسز کرنے سے منع کرنا, بھائی آپ چھوڑے, وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. آپ کا مسئلہ کیسے نہیں ہے, وہ نون لیگ کا مسئلہ, حکومت کا مسئلہ, سب کا مسئلہ, آپ کا مسئلہ نہیں ہے بالکل بھی. تو یہ چیزیں بتا رہی ہیں کہ بھائی کچھ ڈفرینسز ہیں جس پہ خان صاحب بینک کر رہے ہیں بڑا ہیویلی, بھائی کہ کچھ ہونے جا رہا ہے عید کے بعد. امید پہ رہے فی الحال. دوسری بات یہ ہے کہ بجٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو ڈیفینیٹلی حکومت اعتماد میں لے گی, ہماری جامعات ہے, اور وہ اعتماد میں نہیں لے گی تو کیسے چلے گا. دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے وہ تو اب کانفرنسز ہیں, میٹنگز ہیں, ویڈیو لنکس پہ بھی ہوتی ہیں, ہماری پاکستان کے اندر بھی کبھی کبھی میٹنگز جو ہے جی ہاں وہ تو ہے ماضی میں ہوتی ہے, ہم آپ کے ساتھ بھی اسکائپ پہ اور ویڈیو لنک پہ کبھی کبھی آ جاتے ہیں. وہ شرجیل میمن کے حوالے سے وہ کوئی اور بات تھی, اس پہ یہ نہیں تھا کہ آپ ٹھیک ہے وہ ایشو ہے, عمران خان کا ایشو اس وقت سب سے بڑا ایشو ہے, 9 مئی کا ایشو ہے, 9 مئی میں جو لوگ ملوث تھے وہ ایشو ہے, باقی انہوں نے جو کام کیا وہ بھی ایشو ہے, اس کا فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے. لیکن ان کو یہ کچھ کہا گیا تھا کہ آپ فوکس کریں سندھ کے کچھ ایشوز کے اوپر. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے لیے زیادہ امپورٹنس ہے کیونکہ ہم نے جن لوگوں نے ووٹ دیا, جن نے ہم پہ اعتماد کیا ہے, وہ ہماری پہلی پریفرنس ہے, سیکنڈ پریفرنس ہم کسی اور چیز کو رکھیں گے. تو اس حوالے سے انہوں نے کی ہے, باقی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی. اور دوسری بات تیسرا, گورنر پنجاب کے حوالے سے آپ نے کہا, دیکھیں گورنر پنجاب نے ایران جانا تھا. میں ان سے پچھلے دنوں ملا تھا تو انہوں نے کہا تھا کیونکہ وہ ایران کے پریزیڈنٹ کی جو ہے وہ شہادت ہوئی, اس کے بعد وہ ان کے اسکیجول تھوڑے بیزی تھے تو اس وقت میں نہیں جا سکا موفق سے. تو ابھی ان کا ایک پلانڈ وزٹ تھا. اس میں یہ نہیں ہے کہ گورنر پنجاب چلے گئے ہیں اور سائن کوئی اور کرے گئے, ایسی چیز نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے غالباً اپنی ریزرویشن ایز اے گورنر کی بھی, میں بھی اپنی ریزرویشن کہوں گا کہ جب تک آپ ان کو اعتماد میں اسٹیک ہولڈرز کو نہیں لیتے اور بل لے کے آتے ہیں تو مسائل ہوتے ہیں. میں آج بھی کہتا ہوں کہ ان اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا, جن کو نہیں لیا گیا, تو وہ بڑا ایک مطلب ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ جاتی ہوئی. آپ کی پارٹی نے ڈبل گیم نہیں کی پنجاب کے اندر, حتیٰ کہ عزت کے معاملے کے اوپر اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیں, گورنر نے یہاں تک کہا جی بل کو جو ہے وہ اس پہ نظر ثانی بھی ہونی چاہیے, اس طرح کی باتیں کر کے بعد میں وہ چھٹی پہ گئے, راستہ دے دیا, نون لیگ کو انہوں نے سائن کر دیا. وہ پابند کر کے بھی جا سکتے تھے جب تک میں واپس نہیں آتا بل پہ سائن مت کریں. نہیں اس کے اپنے کچھ دیکھیں, آپ بھی گورنر ہیں سر, آپ اگر کہیں چھٹی پہ جاتے ہیں, آپ اسپیکر کو کیا پابند نہیں کر سکتے کہ میرے پاس اگر آپ آتے تو آپ نے کم از کم یہ والا کام آپ نے نہیں کرنا؟ نہیں ایسے سچ نہیں ہوتا. جو ایکٹنگ گورنر آتے ہیں وہ آفیشیل ورک, ڈے ٹو ڈے ورکس جو ہوتے ہیں وہ کرتے رہتے ہیں. اس میں یہ نہیں سکتے کہ آپ یہ فائل نہیں کریں گے اور یہ فائل کریں گے اور یہ پک اینڈ چوز آپ نہیں کریں گے. گورنر منع کر سکتا ہے نا, میری ایک پوزیشن ہے اس معاملے کی. دیکھیں وہ دیکھیں وہ اپنی ایک آبزرویشن دے سکتے ہیں, بٹ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں جب تک نہیں ہوں تو کوئی فائل ورک نہیں ہوگا. فائل ورک تو باقی اسپیسیفکلی وہ انسٹرکشنز دے سکتے ہیں. نہیں اسپیسیفک انسٹرکشن ایسے نہیں سکتے کہ جب تک میں نہ ہوں آپ کسی کو دفتر میں نہیں چھوڑ. ایکٹنگ جو گورنر ہوتا ہے, ایکٹنگ جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے, جو بھی ایکٹنگ کام کرتے ہیں ان کے لیے جو ہے تقریباً ڈیلی آفس ورک جو ہے وہ کرتے ہیں. بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ ڈبل گیم کی ہے پیپلز پارٹی نے. تھوڑی سوچ ہے نا, باقیوں کو کہا اسٹیک ہولڈرز کو جی ہم جو ہے سب کو اعتماد میں لیں گے, نظر ثانی ہونی چاہیے, یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے, لیکن خاموشی سے راستہ دے دیا نون لیگ کو. یہ گورنر صاحب چھٹی پہ گئے, ساتھ ہی آ کے نون لیگ کے اسی اسپیکر صاحب ملک احمد صاحب جو بل پاس کرواتے ہیں نیچے سے آ کے وہ قائم گورنر بن کے بل پہ سائن کر کے اوکے کر دیتے ہیں. آگے اور بھی بل آ رہے ہیں, پھر دیکھ لیں گے. جی جی آگے اور بھی بل آ رہے ہیں, کوئی چھٹی کی ایسی بات نہیں ہے. اچھا یہ چھٹی کی ایسی بات نہیں جس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو چلے گئے اور کوئی ہاتھ دکھا گئے, نہیں ایسا کوئی بات نہیں ہے. ان کو آلریڈی ایک پلانڈ وزٹ ہے, اس کے لے گئے. کوئی اسپیسیفکلی اگر چھٹی لے جاتے تو ساتھ ہی ملک جو ہے نا وہ نیئرسٹ دبئی تھا, چلے جاتے, 2 دن گزار کے آ جاتے. ان کا اپنا ہی پلان تھا ایران جانے کا, اور اکثر وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایران عراق جاتے رہتے ہیں گورنر پنجاب صاحب, تو اسی حوالے سے گئے. ایسا کوئی ایشو نہیں. اچھا یہ جو بات ہو رہی تھی اوپر, یہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے بجٹ کے بعد حکومت چھوڑنے کے والے سے, اس پہ کیٹیگوریکل ورڈز اب کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایسا کچھ نہیں چھوڑ رہے, یا آپ رول آؤٹ نہیں کریں گے. میں زیادہ کیونکہ پارٹی میٹنگز میں نہیں ہوتا, کیونکہ میں گورنر بن چکا ہوں, زیادہ پارٹی میٹنگز میں نہیں ہوتا. ایز سچ اگر کوئی ایسی چیز ہوگی تو جو ہمارا پارٹی کا جو میں دیکھتا ہوں اور ہمیشہ ہم نے کیا ہے, پارٹی کی سی سی نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. اچھا یہ بتائیں, یہ کے پی میں کیا چل رہا ہے؟ گورنر اور وزیر اعلیٰ کے درمیان جو لڑائی ہے وہ بڑی شدت اختیار کرتی جا رہی ہے. کون سی لڑائی؟ وہ جو الفاظ جس طرح کے استعمال کیے وزیر اعلیٰ کے پی نے, گنڈا پور صاحب نے, پھر آپ نے بھی آگے سے جو ہے سخت القابات سے پکارا. میں نے کیا کہا؟ یہ معاملہ, یہ قاتل شاطر اس طرح کی باتیں آپ نے وہ کی, یہ سیاسی سے زیادہ پرسنلائز قسم کی لڑائی بنتی جا رہی ہے. نہیں سمر, میں تو بڑا انجوائے کرتا ہوں جب وہ کے پی کے وزیر اعلیٰ جب اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں نا, اور وہ جب بھی شہد کا زیادہ استعمال کر لیتے ہیں, ان کا جو ہے نا وہ بیانات جب دیتے ہیں شہد کے مقدار زیادہ ہونے سے, تو اس پہ کا جو سائیڈ افیکٹ ہے اس کی وجہ سے وہ دیتے ہیں, تو میں بڑا انجوائے کرتا ہوں. ایسا لگتا ہے جیسے کامیڈی شو میں دیکھ رہا ہوں.
अच्छा। और जब आप बड़े छोटे लोगों को बड़ी सीटों पर बिठा देते हैं, जैसे माजी में मिसालें देते हैं कि छोटे लोग बड़ी सीटों पर बैठ गए, तो वो प्रैक्टिकल मिसाल ऐसी होती है। दूसरी, मैं कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ। अगर मैं इल्ज़ाम लगा रहा हूँ तो आप हर किसी जमहूरिया कि जाके मुझके ऊपर कोई केस कर दें। वो कहते हैं यार ये देखिए 10 साल इन्होंने हुकूमत की, 5 साल इनकी हुकूमत, 4 साल मरकज़ में रही, सूबे में इनकी हुकूमत रही, इनको जेल भी हासिल थी। अगर हमने कोई गलत काम किया हो तो हमें फांसी चढ़ा देते। और मैंने हमेशा चैलेंज किया था उनको कि अगर मैंने कोई गलत काम किया, आप आज़ाद हैं, करें जो आप कार्रवाई कर सकते हैं। सारे इदारे इनके साथ थे। उस वक्त तो कहते थे कि नैब फ़लाँ तारीख को फ़लाँ को पकड़ेगा, फ़लाँ तारीख को फ़लाँ को पकड़ेगा। जुर्रत नहीं हो सकी कि मेरे खिलाफ कोई चीज़ साबित कर सकते। दूसरी बात यह है कि मैं कभी भी किसी को गलत कहा नहीं, मैंने सिर्फ ये कहा है कि बड़ी बातें करते हैं, हमेशा GIT की बातें करते हैं। तो हमारे भी एक मुतालबा है DA खान की आवाम का। एक सानिया कुलाची हुआ था जिनमें इनका अपना ही वजीर जो है वो शहीद हुआ था, इसरार गंडापुर। उसका भाई आज भी सरकारी मुलाजिम है, डायरेक्टर FIA है। उसने 164 का बयान रिकॉर्ड करा है और 164 का बयान आपको पता होगा कि अदालत में रिकॉर्ड होता है, और वो इल्ज़ाम लगाया है। मैं कहता हूँ गलत इल्ज़ाम है। आज सानिया कुलाची के जो लवाकिन हैं उनके साथ मिलकर, उनके साथ बैठ कर, क्योंकि ये तो मुलविस नहीं है, उनके साथ बैठ कर एक ऐसी GIT बनाए जिसमें हाई कोर्ट के जजेस मौजूद हों, ताकि ये टोटली साफ़ हो जाए ना। क्यों अपने आप को इस चीज़ में फंसाया हुआ है? कभी उन्होंने कहा है कि मेरा जो मिनिस्टर जो है वो शहीद हुआ, उसका मैं कातलों से बदला लूँगा या उनके कातलों को बेनकाब करूँगा? जब नहीं करते तो फिर क्वेश्चन मार्क इधर आता है, क्योंकि उनके लवाकिन ने आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाया है, हमने नहीं लगाया। और मैं भी नहीं, मैं उस चीज़ को देख रहा हूँ कि जब 164 का बयान अदालत में है, ये तो डिग्रियाँ देते हैं लोगों ने, ये चोर है, ये फलाना है, ये फ्रॉडी है, ये फलाना है। इनके ऊपर तो प्रैक्टिकली अदालतों में। और मुझे बताएं, हमारे वज़ीर आला मौसूफ साहब जब अदालतों में जाते हैं तो कौन से अच्छे केस में जाते हैं? कभी शहद की बोतल पे जाते हैं, कभी लोगों के कत्ल के इल्ज़ाम में जाते हैं, कभी 9 मई के हवाले से जाते हैं। कोई ऐसा काम नहीं है अच्छा जो जिस पे वो गए हों। तो लिहाजा मैं इसीलिए कह रहा था, उसमें और भी आपने देखा होगा एक ज़माने में बैलेट बॉक्सेस उठाकर भाग रहे थे अपने पोलिंग स्टेशन से। वहाँ पर एक और जो है उमर ANP के सरबराह लीडर वहाँ पर शहीद हुए थे, उमर खिताब शेरानी साहब। उसके बेटे ने डायरेक्ट इसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया, किसी और पे क्यों नहीं लगाते? मेरा सवाल यह है कि ये इतना पर्सनलाइज क्यों होता जा रहा है मामला? ये सियासी लड़ाई, सियासी बयानात होते हैं, मामला लग रहा है कि आपके उनके तरह बहुत ही पर्सनलाइज किस्म का हो गया है। मैं चैलेंज करता हूँ, बात तो छोड़ देना, ये बयानात है ना, आप तो शो में उसको बुला लें, मैं उसके साथ मनाजर करता हूँ उसके साथ। अच्छा, यस। किस चीज़ पे करेंगे मनाजर? जिस इशू पे उसको अथॉरिटी जो कहे कि मैं इस पे मुझे अबूर हासिल है, मैं उसी पे मनाजर करता हूँ। चलें जी, हम अपने प्लेटफॉर्म से, लेकिन आएगा नहीं, बोलेगा मैं क्यों बैठूँ इसको साथ, ये होगा वो होगा, जैसे अली बिन गंडापुर साहब को हम जो है वो ये देते हैं, जनाब के जो मनाजरे की दावत जो है देते हैं कि कुंडी साहब ने, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने दावत दी है कि वो आए मनाजरे पे, हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है और टॉपिक भी अपना चुने, जब चाहें, जिस दिन चाहें उन्हें मनाजरे के लिए हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है, वो आके इसमें शामिल हो सकते हैं। और जो है ना वो मजमून भी अपना चुन ले, किस पे करना है उसने। अच्छा, मजमून उनका, टॉपिक उनका, लेकिन भागेंगे मनाजरे पे नहीं आएंगे, वो हाईवे की तरफ भागेंगे, नहीं आएंगे। अच्छा, नहीं आएंगे। अच्छा, मुझे वही मेरा जो सवाल था कि ये पर्सनलाइज इतना क्यों है मामला? वो इतने ज़्यादा पहले भी गवर्नर रहे हैं, दूसरे गुलाम अली साहब थे, कभी उनके बारे में उन्होंने कोई सख्त बयान नहीं दिया। तो ये आप जब से आए हैं, ये लड़ाई ज़रा तेज़ हुई है वफाक के साथ लड़ाई तो तब भी थी उनकी, देखिए के बाद मामला तेज़ क्यों हुआ? मुझे नहीं पता। मैं तो जब ओथ टेकिंग मेरी थी और उसके बाद मैंने स्टेटमेंट दी थी, आपके सामने थी, 3-4 चैनल से मैंने कहा मैं तो सूबे का वकील जो है वो बन के यहाँ पर आया हूँ, और सूबे का वकील, और मैं कभी भी मरकज़ और सूबे के दरमियान हालात ख़राब नहीं करूँगा। वज़ीर आला हाउस और गवर्नर हाउस के दरमियान हालात ख़राब नहीं होंगे, और हम सूबे का मुकदमा लड़ेंगे। सूबाई हुकूमत का इशू होगा। SIFC में इशू आया, मैंने ये नहीं लिखा कि वज़ीर आला कौन है, मैंने कहा अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का नाम लिखा हुआ है तो वट एवर हुएवर ही इज़, ही हैज़ टू बी देयर। बावजूद इसके कि उसके बाद देखें हमेशा ये धमकियाँ देते थे, मैं ये कर दूंगा, बिजली बंद कर दूंगा। तो मैंने हमेशा ये कहा कि आपने अगर केस अपना सूबे का लड़ना है तो आपने दलील और दलाइल से लड़ना है। जब वो SFC के मीटिंग में आए, मोहसिन नकवी साहब के ऑफिस गए, उनके साथ बातचीत की, लगारी साहब बैठे, कुछ ना कुछ हमारे जो है वापडा के लोड शेडिंग के मसाइल हल हुए। तो मैं उनको मशकूर हूँ कि मेरी बात उन्हें थोड़ी बहुत मान ली। उनको जाके फिर वो उसी मोहसिन नकवी के ऊपर, जिनके ऊपर बहुत से क्वेश्चन मार्क इनकी पार्टी के थे और इनके थे, उन्हीं के साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, अवैस लगारी साहब के साथ की, और थोड़ी सी रिलीफ हासिल की। तो मैं यही कहता हूँ कि आपका जो मुकदमा है खैबर पख्तूनख्वा का, आपके जो इशूज़ हैं उनके फोरम्स हैं, फोरम्स में अपनी तैयारी करके जाएँ, अपना मुकदमा लड़ें, दलील और दलाइल से लड़ें, आपको चीज़ें हासिल होंगी। अगर आप धमकियाँ देंगे कुछ हासिल नहीं होगा, ज़ीरो। आपने उन्हें दावत दी थी कि आएँ, खाने पे आएँ, मिल के बैठते हैं, मजाक कोई बातचीत करते हैं, मिल के मसाइल के हल की बात करते हैं। उन्होंने आपकी KP हाउस में पहले एनेक्सी आपकी बंद कर दी, फिर अब वो कह रहे हैं कि पेट्रोल बिजली वगैरह बंद कर दूंगा, खाना पीना सारा कुछ, और सड़कों पे ले आऊँगा गवर्नर को। तो अब भी वो ऑफ़र है
اتنے سخت ایک موقف کے بعد بھی وہ بڑے اچھے کہتے ہیں میں بڑا گھوڑا دوڑاتا ہوں، تو ناچنے والے گھوڑے جو ہے نا وہ میدان میں نہیں دوڑتے. اچھا، وہ صرف ناچتے رہتے ہیں. میدان حاضر ہے، کر لیں جو کرتے ہیں. NXT تو بند کر دی انہوں نے کے پی ہاؤس کی. نہیں ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ آرٹیکل 121 اور 122 کی ایک پیج کی کاپی نکال لیں، اس کا اردو ترجمہ اور پشتو کر کے ان کو بھجوا دیں یا پڑھ کے ان کو سنوا دیں اس میں کیا لکھا ہے. میں جو کچھ بھی کروں گا آئین اور قانون کے مطابق کروں گا. میں کبھی بھی آئین اور قانون سے باہر بات نہیں کروں گا. وہ ایک سوئچ کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میرے پاس سوئچ ہے، یہ جو بجلی کے والے سے بات ہوتی ہے، تو آپ کہتے ہیں ایک بٹن میرے پاس بھی ہے، وہ میں نے بند کر دیا تو سب کچھ بند ہو جائے گا. تو زرداری صاحب نے تو کہا گورنر راج از ناٹ این آپشن، اس طرف نہیں جانا. تو آپ اس کے علاوہ پھر کون سا بٹن آپ کے پاس؟ میں نے کوئی گورنر راج کی بات کی نہیں، میں بات کر رہا ہوں کہ وہ بٹن جس میں سب کچھ بند ہو جائے گا، وہ گورنر راج کے علاوہ تو کوئی یہ کہتا ہے کہ میرے پاس بٹن سوئچ آن آف ہوتا ہے. میں میرے پاس ایک بٹن جو صرف آف ہوگا پھر آن نہیں ہوگا. بعد میں لبرٹی حاصل نہیں ہوگی اس کو آن کیا جائے. سر وہ تو گورنر راج ہے اور تو کوئی نہیں. آپ کے پاس گورنر راج کے علاوہ کچھ نہیں ہے. سر آپ کے پاس کیا ہے؟ یہ تو آپ کا تجزیہ ہے نا. نہیں، میں آئین اور قانون کے اندر جو آپشنز ہیں آپ کے پاس، میں اس کی بات کروں گا. وہ بٹن گورنر راج کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں. آپ کو اپنا بزنس سیکرٹ بتاؤں میں بتا رہا ہوں نا، میں بتا رہا ہوں کہ وہی ہے. یہ آپ کی تشریح ہے، اس کے علاوہ کوئی یہی نہیں ہے. یہ تشریح ایک نظر آ رہی ہے، بندہ اس کے مطابق. یہ آپ کی تشریح ہے نا، میں تو نہیں کہا نا. میں کیوں بتاؤں آپ کو اپنی بزنس سیکرٹ؟ لیکن اس میں اتنی جرت بھی نہیں ہے. اچھا، اس پہ بس اتنا اختیار بھی نہیں ہے کہ وہ بٹن سوئچ آف آن کر لے. جب اس کو بتائے گا کہ تمہارے پاس یہ اختیار نہیں، پھر جا کے محسن نقوی صاحب کے ساتھ اور لغاری صاحب بیٹھ کے انہوں نے اپنی عزت بچائی کہ ایسے نہ ہو کہ عزت میری پامال ہو جائے اور میں جا کے اپنی عزت بچا لوں. وہ تو پہلے بھی انہوں نے کر لیا. تو پھر کون سی روشن نہیں بات پہلے بھی انہوں نے کر لیا ہے. ابھی یہ 2 ہفتے پہلے ان کے کیمپین نے جا کے گریڈ بند کر دیا تھا. جا کے میں کہتا ہوں کہ اس وقت میں کہتا ہوں گھس کے جا کے گریڈ سے چلوائی اپنی بجلی. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میرے صوبے کی پولیس کی نااہلی ہے. اگر ایک MPA ہو یا فیصل کریم کنڈی ہو یا سمر عباس ہو، اگر وہ قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں اس کے خلاف FIR ہو. اور میں IG سے کہوں گا اور میں اس سے بات بھی کروں گا، انہوں نے اس کے خلاف کارروائی نہیں لی ہے تو اس نے پولیس کے ساتھ کیا ایکشن لیا ہے. اگر پولیس نے اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا ہے تو میں سمجھتا ہوں انہوں نے غیر ذمہ داری کا کام کیا ہے. اور پولیس کی اگر بات آ گئی تو یہ جو وزیر اعلیٰ محسوس صاحب بڑے کہتے تھے کہ ہم نے 10 سال یا 9 سال جو بھی ٹائم دیں، ہم نے پولیس کو غیر سیاسی بنا دیا ہے. لیکن جب ان کے اوپر مشکل وقت آیا اس پولیس نے جو ان کے ساتھ کیا، اور جب ان کے ویڈیو پیغامات آتے ہیں کہ ہم جب باہر آئیں گے تو پولیس کی ہم ایسی کی تیسی کریں جنہوں نے ہمارے ساتھ یہ کام کیا ہے، ایک پہ ہاتھ اٹھائے. جرت نہیں ہے کہ پہ ہاتھ اٹھا لے. ذرا بتا دینا ان کے لوگوں کے اوپر جو کچھ ہوا اور ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، اس میں جرت بھی نہیں ہے کہ ایک پولیس والے کو کے اوپر جو ہے اس کا جو ہے کر لے. غلط کام اگر کیا ہے ہم کہتے ہیں. کمیٹی تو بنائی تھی انہوں نے اس کی تحقیقات کے لیے. تحقیقات میں یہ ہے کہ بندے آئیڈینٹیفائی کیے جائیں کس نے کیا کیا کیا. کس کو نہیں پتا. وہ اسی لیے بنائی جاتی ہے کہ بس ٹھیک ہے سخت خانے میں ڈال دیا جائے. کس کو نہیں پتا. زرداری صاحب نے کہا تھا کہ ان کے معاملات سیٹ ہیں. کہاں سیٹ ہیں؟ کس کے؟ گھنٹا پور صاحب کے. محسن نقوی کے مرید ہیں سنیں. اچھا، کس طرح کے؟ جیسے میں آپ کا مرید ہوں. ہمارے مرید اچھا، تو یہ بتائیں مجھے فائنلی کہ زرداری صاحب مفاہمت کے چیمپئن مانے جاتے ہیں. کوئی مفاہمت کے لیے کوئی کوشش کر رہے ہیں سنجیدہ؟ دیکھیں بات ہوئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی بات ہوئی کہ یہ جو سٹیل میٹ ہے سیاسی، اس کو ختم کرنے کے لیے کوئی مذاکرات بات چیت انہوں نے بیان دیا لیکن کیا نہیں ہے. ہوگا ایسا کچھ کرنے جا رہے ہیں؟ خیر نقصان تو ملک کا ہے. دیکھیں زرداری صاحب نے ماضی میں بڑی مفاہمت کی. 2000 اگر آپ دیکھیں 8 میں جو ہماری حکومت آئی اس نے اپنے سارے اختیارات پارلیمنٹ کو دیے. پھر اس نے NFC ایوارڈ کیا. پھر اس نے بلوچستان کی عوام سے معافی مانگی فیڈریشن کی. اس نے بہت سے ایسے کام کیے جو کہ ماضی میں کسی پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر نے نہیں کیے. لہٰذا انہوں نے دیکھیں سمپل میجورٹی بھی نہیں تھی پیپلز پارٹی کے ساتھ، انہوں نے یہ چیزیں کی، آئینی ترمیم کی. ان کے پاس آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں ایک شخص ہے جس کا نام آصف علی زرداری ہے جو اس ملک میں مفاہمت کرا سکتا ہے. تمام قوم کی اور تمام اداروں کی نظریں ان کے اوپر ہیں اور شاید وہ کر رہے گے، شاید وہ کر رہے ہوں، لیکن جب ٹائم آئے گا تو پتہ چل جائے. نہیں سمجھو کچھ متحرک ہیں وہ ہمیشہ پسے پردہ متحرک، وہ ہمیشہ متحرک ہوتے ہیں اور وہ دوستوں کے دوست مانے جاتے ہیں. پتہ ہے کہ مخالفین بھی ان کی ہمیشہ تعریف کرتے ہیں. فی الحال تو PTI کری، ہم تو بات نہیں کریں گے ان کے ساتھ. 3 جماعتوں کی وہ جو بات کرتے ہیں، نون لیگ، پیپلز پارٹی، MQM، ان سے ہم بات سنو. پہلے تو جمہیت کے ساتھ بھی نہیں کر رہے تھے اور بینگل صاحب کے ساتھ بھی نہیں کر رہے تھے، MQM کے ساتھ بھی نہیں کرتے، پرویز الہی کے ساتھ بھی نہیں کر رہے تھے. یار ان کی صرف باتیں مانا کرو اور پتہ کرو کہ ان کی بات کی ایکسپائری ڈیٹ کب ہے. اور یہ بتائیں کہ گورنرز والا جو تقرری والا چیپٹر کلوز ہو گیا نا، یا سندھ میں ابھی بھی پینڈنگ ہے؟ چونکہ اس پہ اعتراض تھا پیپلز پارٹی کو. نہیں، پیپلز پارٹی کو ایسا کوئی اعتراض نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے اپنے پنجاب اور KP کے گورنر لگا لیے ہیں اور سندھ میں آپ کی گورنمنٹ ہے نا، اس لیے آپ سٹیک ہولڈر ہیں وہاں پہ. آپ کو اعتراض ہے وہاں پہ کابلان ٹسوری صاحب پہ، آپ وہ ٹسوری صاحب بھی رہیں گے وہاں پہ. نہیں، پنجاب میں PML کی گورنمنٹ نہیں ہے.
میں وہاں کی بات کر رہا ہوں. میں دیکھیں پی ایم ایل این نے ایگری کیا تو آپ بلوچستان کی اور سندھ کی جو ہے گورنرشپ ہو پی ایم ایل این کے کوٹے میں ہے. صحیح ہے. پی ایم ایل این کی مرضی جس کو وہ دیں. اگر وہ ٹسوری صاحب کو کنٹینیو کرتے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی کو مرحلہ گورنر والا ہو گیا. اب اگلا مرحلہ کابینہ میں شمولیت کا پیپلز پارٹی کا پہلے پنجاب میں آ رہے ہیں سینٹر میں آ رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ او وی سی سی نے فیصلہ کرنا ہے پارٹی کی. جب بھی ایسا مجھے تو نیئر فیوچر میں نظر نہیں آ رہا کہ ہم جا رہے ہیں. صحیح. بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب. آپ نے ناظرین آپ نے تفصیلی گفتگو ملاحظہ کی. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی وہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ میری دعوت موجود ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی بن گھنڈا پور کو کہ آئیں مل کر صوبے کے معاملات حل کرتے ہیں. پرائم میں ایک مختصر بریک شامل کریں گے. بریک سے واپس آئیں گے بات کریں گے مولانا فضل الرحمان اور تحریک انصاف میں جو قربتیں بڑھ رہی ہیں آنے والے دنوں میں سیاسی منظرنامے پر کس طرح کی بڑی تبدیلی آنے والی ہیں. بات کریں گے مختصر بریک کے بعد. لطیف کھوسا صاحب سے ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. تحریک انصاف اور اس کے بانی مذاکرات سے صاف انکاری ہیں اور وہ ان سے مذاکرات چاہتے ہیں جن کے پاس طاقت ہے یعنی اسٹیبلشمنٹ. لیکن سیاست کو امکانات اور معجزات کا کھیل بھی کہا جاتا ہے. کچھ ایسا ہی آج کل تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام فے کے درمیان بھی ہوتا دکھ رہا ہے. جو ایک دوسرے کے سخت حریف تھے وہ اب حلیف بننے لگے ہیں. اطلاعات کے مطابق حکومت کے خلاف مشترکہ جدوجہد کے لیے بانی چیئرمین تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کی قربت بڑھنے لگی ہے. سننے میں آ رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے تحفظات بانی چیئرمین تحریک انصاف تک پہنچ گئے ہیں جس پر انہوں نے سربراہ جے یو آئی کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کروا دی ہے اور یہ پیغام مولانا فضل الرحمان تک پہنچا دیا گیا ہے. بانی پی ٹی آئی نے مولانا فضل الرحمان سے مل کر معاملات طے کرنے کے لیے اسد قیصر کی سربراہی میں 3 رکنی کمیٹی بھی تشکیل دینے کا کہہ دیا ہے. جس کے بعد آج ہی مولانا فضل الرحمان سے اسد قیصر نے اور ٹیلی فونک رابطہ بھی کیا. ان سے پاکستان تحریک کے ساتھ وفد کی ملاقات آئندہ ہفتے ہونے کا امکان ہے. یعنی حکومت کے لیے حقیقی خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگی ہیں. سوال یہ ہے کہ اگر یہ یو آئی اور تحریک انصاف آپس میں بیٹھ سکتے ہیں تو حکومت کے ساتھ مذاکرات مشکل ہیں یا ناممکن. اس سوال کا جواب آج کچھ امید افزا تو ضرور ملا جب مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف کی جانب سے بانی پی ٹی آئی سے انتقام لینے کے امکان کو رد کر دیا گیا. پچھلے 25 سال سے آپ کا یہی رویہ ہے میں یہ کر دوں گا میں وہ کر دوں گا تمہیں جیل میں ڈالوں گا میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا میں نواز شریف کے کمرے سے میں ایئر کنڈیشنر اتار لوں گا. اب تم جیل میں ہو میرا تو کبھی دھیان بھی نہیں کیا تمہارے ایئر کنڈیشن کی طرف. تم نے ایک کی بجائے 2 لگوا لو مجھے کوئی اعتراض نہیں. میں اس طرح کا بندہ نہیں ہوں ورنہ کہ میں دل میں اس طرح کی کینہ رکھوں یا عداوت رکھوں یا میں کوئی بدلہ انتقام کی سیاست کروں. نواز شریف نے پی ٹی آئی سے مذاکرات نہ ہونے کی ذمہ داری بھی خان صاحب پر ڈال دی اور مری میں ہونے والے اجلاس میں سینیٹرز سے میاں نواز شریف نے خطاب میں یہ کہا کہ پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات سے متعلق پارٹی پالیسی کے بارے میں جب ان سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا جی کہ مذاکرات میں خود بانی پی ٹی آئی سب سے بڑی رکاوٹ ہے. وہ بات چیت کے لیے خود سنجیدہ نہیں. کوئی کیسے ان سے بات کرے. بانی پی ٹی آئی ہماری نیک نیتی اور خلوص کو ہماری کمزوری سمجھتے ہیں. ماضی میں ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا لیکن انہوں نے جھٹک دیا. دلچسپ بات یہ ہے کہ جہاں نواز شریف بانی پی ٹی آئی کی غیر سنجیدگی کا گلہ کر رہے ہیں وہاں ان کی اپنی جماعت اور ان کے بھائی کی حکومت بھی بظاہر تحریک انصاف سے مذاکرات چاہ کر بھی نہیں چاہتی. کیونکہ اگر حکومت واقعی یہ چاہتی تو بانی پی ٹی آئی کے خلاف مزید سنگین مقدمات بنانے کا ارادہ ظاہر نہ کیا جاتا. خان صاحب کے ذاتی اکاؤنٹ سے کی جانے والی ٹویٹ اور اس ٹویٹ کے دفاع میں ڈٹ جانے کے موقف نے بھی تحریک انصاف سے مذاکرات کے معاملات میں لچک کے امکان کو ناپید ہی کر دیا ہے. تبھی یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کو لگنے والا رگڑا اور بھی تیز ہوگا اور طاقتور سے مذاکرات کامیاب نہیں ہو پائے گی. ہے واپسی کا رستہ کوئی یا بند ہو چکے دروازے ابھی کھلے ہیں؟ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اب دروازے ابھی بھی کھلے ہیں یا بند ہو گئے؟ ایز آف ناؤ اب تو مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ کے دروازے ہی بند ہو گئے ہیں. باقی دروازے تو آٹومیٹکلی بند ہو چکے ہیں. اس میں اب کوئی کبات اور گنجائش یا کوئی سوچ نہیں. رگڑا ہے کوئی مفاہمت نہیں ہے. دیکھیں رگڑا ریلیٹو ٹرم ہے. آئی ڈونٹ نو واٹ از دا ہارڈر ٹرم. اس قسم کی سیاست سب پیچھے نہیں ہٹے. آئینی اور قانونی ڈومینز کے اندر واپس سارے نہیں آئے سارے ABCDEFG. تو پھر یہ ایک خاموشی ایک بڑے طوفان اور اس طوفان میں جڑ سے اکھاڑ دیے جائیں گے درخت. اب اس سارے صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کی ساری امیدیں پیپلز پارٹی سے وابستہ ہیں جس میں خان صاحب کو یہ لگتا ہے کہ بجٹ کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی حکومت سے الگ ہو جائے گی. یہ جو کیلکولیشن ہے یہ جو ایکسپیکٹیشن ہے یہ کتنی حقیقت پر مبنی ہے بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما لطیف کھوسا صاحب. بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ خان صاحب اس میں جو ایک انہوں نے منظوری دی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں بات چیت کی جائے اور اطلاعات تو یہ ہے کہ ایک معاہدہ ہونے والا ہے آپ کا JUI کے ساتھ جس میں باقاعدہ طور پر خان صاحب کا سائن بھی ہوگا اور مولانا فضل الرحمان کا سائن بھی ہوگا.
वाक़ईतन मामलात आपके इतने आगे बढ़ गए मौलाना के साथ? देखिए, एक बात तो ये है कि ये खान साहब की मर्ज़ी से ही जो है हम लोगों ने बाकी तमाम जमातों से जो है हमने जो उनके साथ हमने बातचीत की है। ये असद कैसर साहब के ज़िम्मे लगा था कि वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से जो है वो करें, कम्युनिकेट करें। मैंने जो है जमात इस्लामी से किया था और पीर पगाड़ा साहब से जो है मैंने ख़ुद बात की थी। और इसी तरह 3 जमातों के अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा के अलावा बाकी हर जमात से हमने जो है वो उनको एंगेज किया है और इंशाअल्लाह सारी जमातों का मस्बत जो है हमारे साथ वो बातचीत हुई है। और मौलाना साहब इंशाअल्लाह ज़रूर इसमें हिस्सा लेंगे, इसलिए कि हमारा जो एक पॉइंट का एजेंडा है कि इलेक्शन के मैंडेट को चुराया गया है, डाका मारा गया है और अवामी मैंडेट को बहाल किया जाए। लेकिन खोसा साहब मसला ये है खोसा साहब के जहाँ सदा फजलुर रहमान हारे हैं वहाँ आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी है, तो एक तो ये बात समझ नहीं आती कि मैंडेट चोरी पे मौलाना फजलुर रहमान किस पे इल्ज़ाम लगाएंगे, और दूसरा ये बताएं कि आपके जो मौलाना साहब के साथ मामलात हैं वो किस हद तक आप उनके साथ जाएंगे? सिर्फ हुकूमत को गिराना आपका वाहिद मकसद होगा या आगे चल के कोई लॉन्ग टर्म भी आप मौलाना के साथ कोई प्लान कर रहे हैं कि आगे कोई हुकूमत मिलती है तो वो इकट्ठे मिलकर चलेंगे? देखें, हमारा मकसद ये है कि जमहूर को इज़्ज़त दें। ये तो बात करने वाले खुद माशाअल्लाह वो यू टर्न मार गए जो कहते थे वोट को इज़्ज़त दें। अगर वोट को इज़्ज़त दो वाला जो है वो उस पर कायम रहते तो मोहतरम नवाज़ शरीफ साहब सबसे पहले कहते कि मैं हारा हुआ हूँ और डॉक्टर यास्मीन को वो मुबारकबाद पेश करते, जिस तरह ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने मुबारकबाद मुझे दी जीतने पर। और इसी तरह ख्वाजा आसिफ साहब भी जो है वो डॉक्टर अपना रेहाना डार को मुबारकबाद देते। सर वो आपको मुबारकबाद देने के चक्कर में लग जाते तो फिर तो हुकूमत उनकी बनी ना पाती। अगर वो मुबारकबाद देने के चक्कर में पड़ जाते तो आपकी फिर तो उनकी हुकूमत ही ना बन सकती, फिर तो हुकूमत आपकी होती। तो ये मुबारकबादों वाली बात तो मेरी समझ से बिल्कुल बालातर है। हाँ, तो बननी भी नहीं थी, बननी चाहिए भी नहीं। देखें, अभी भी कोई हुकूमत का देखें, जब आपकी मोरालिटी शोर्न ऑफ मोरालिटी इज बारबैरिटी, ये जो हुकूमत है कब हम तस्लीम करते हैं इस हुकूमत को? कौन जायज़ इस हुकूमत को समझता है? ना आवाम समझती है और ना ही हम समझते हैं कि ये जायज़ हुकूमत है। ये आपने मुसल्लत कर दी है वो लोग जो हारे हुए हैं पाकिस्तान के अवाम ने, जिन्हें मुस्तरद किया है आपने, उनके सर पर जो है बिठा दिया है उनको। तो ये जमहूरियत की भी नफ़ी है, ये आइन की भी नफ़ी है, ये रियासत की भी नफ़ी है। ये तो आर्टिकल 6 में सीधा आता है कि आपने सबवर्शन की है आइन की, इनहराफ की। तो के आने से आप कॉन्फिडेंट हैं कि आप अपना जो हदफ है, जो आपका टारगेट है इस हुकूमत की छुट्टी, वो हासिल कर पाएंगे? देखें, मुझे कोई ऐसा शायबा शक नहीं है कि अगर हम बाकी जमातें जो हैं इन 3 को छोड़कर हम इकट्ठे हो जाएं और एक दफ़ा हम अगर इज्तिमाई तौर पर हम बाहर निकल आते हैं तो लोग, आप देखें कितने तंग हैं इतने लोग कि ये खशो खासाक की तरह बह जाएगी ये हुकूमत, आपको कहीं नज़र नहीं आएगी। और ये बजट ज़रा देख तो लें, बजट जो सुनामी ला रहा है इस वक्त, बजट का जो आमद है, जो आवाम पर ये मज़ीद महंगाई ठूंसने जा रहे हैं। खोसा साहब, फिर तो महंगाई की शरह में तारीखी कमी हो रही है जो आदाद शुमार है। यार क्यों मजाक करते हो? ये आपके सामने जो खब्बे सज्जे जो बैठे हुए हैं, ज़रा इनको कहो कि दिल पर हाथ रख कर कहें कि कोई जो है चीज़ की कीमत नीचे आई है, सब्ज़ी की कीमत नीचे आई है, दालों की कीमत नीचे आई है, घी की कीमत नीचे आई है, अनाज की कीमत नीचे आई है। साहब की शरह 34% से कम होकर 11.74% पर आ गई है। अब अभी आप कह रहे कोई कमी नहीं है। क्या बात है? ये हवा में, ये माशाअल्लाह हमारे जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, ये माहिर हैं फिगरेटिव जगलरी के, ये अल्फाजों के हेर फेर के बहुत माहिर हैं। ये इससे कौम का पेट नहीं भरेगा।
اور نہ ہی اس کے میں تشفی اور تسلی ہوگی ان کے کہنے سے کہ 24 سے 11 پر آ گیا ہے. تو یہ مذاق کرنے والی بات ہے. یہ آپ دیکھیں کہ کس طرح سے اس کا جو ہے کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتی ہے یہ بات, کس طرح سے آپ کے جو ہے ان کو یہ آنے تو دیں نا, ذرا بجٹ کو آ لینے دیں. 12 تاریخ کو دے رہے ہیں نا, ہمارا قومی اسمبلی کا سیشن بلایا ہے انہوں نے, تو دیکھتے ہیں آنے دیں, پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنی بجٹ آپ پیش ہونے دیں گے. چونکہ خان صاحب نے تو جیل سے انسٹرکشن جو بھیجی تھی کہ ہمارے لوگ تیار بیٹھے اسمبلی کے اندر بجٹ پیش ہی نہیں ہونے دیا جائے گا. کیا تیاری آپ کی بجٹ کے اجلاس کے والے سے؟ بجٹ اجلاس تو دیکھیں وہ ٹھیک ہے, وہ شور شرابہ ہمیشہ ہوتا ہے, لیکن یہ کر کے تو بلڈوز کر دیتے ہیں. ان کو کس چیز کا کوئی لحاظ شرم حیا تو ہے ہی نہیں. یہ جمہوریت کے نام پر یہ فسطائیت ہے, یہ ڈکٹیٹرشپ ہے, یہ بدقسمت. دیکھیے عمران خان نے تو سپریم کورٹ کو کہا, اپنا جو مختصر سا جو ان کو خطاب کرنے کی اجازت دی, اس میں بھی انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو جو سویلین ڈکٹیٹرشپ ہے یہ بالکل, اور ان کے پیچھے جو بھی ہیں عوامل, یہ کوئی جمہوریت تھوڑی ہے. یہ بلڈوز کر کے پاس کر لیں بل, جو ہے فائنانس بل, یہ بجٹ پاس کر لیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن جتنا اہداف انہوں نے رکھا ہے وہ یہ آج کل خان صاحب کی پیپلز پارٹی سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں. خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی بجٹ کے بعد حکومت سے الگ ہو جائے گی تو حکومت کی چھٹی ہو جائے گی. یہ پیپلز پارٹی سے اتنی امیدیں باندھ لینا یہ کوئی بہتر اپروچ ہے کیا؟ ہاں تو دیکھیں آج کیا ہوا ہے, اب آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے. آپ سارے احتجاج کناں تھے کہ یہ جو ہے ڈیفامیشن بل نہیں ہونا چاہیے, اور سردار سلیم جو گورنر تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے پنجاب کے گورنر, وہ کہتے رہے کہ میں نہیں کروں گا دستخط جب تک آپ اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات نہیں کریں گے. اور اس کو جو ہے یہ جو گلا دبانے والی بات ہے, اور یہ جو ہے تنقید پر آپ نے جو قدغنیں لگائی ہیں آئین کے متصادم ہے. اور کیا ہوتا ہے کہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ جو ہے ایکٹنگ گورنر, حالانکہ میں خود گورنر رہا ہوں, اور ایکٹنگ گورنر کا یہ اختیار ہی نہیں ہے. ایکٹنگ گورنر راتوں رات شب خون مار کے اس بل کو دستخط کر دیتا ہے. تو یہ ظاہر ہے کہ اب اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی سے پوچھیں کہ کیا آپ اس کے قائل ہیں, آپ کے یہ جو ہے ڈیفامیشن بل ہونا چاہیے, کیا یہ آرٹیکل اس کے برعکس ہے. پیپلز پارٹی نے تو پورا راستہ دیا مسلم لیگ نون کو یہ بل پاس کروانے کے لیے. گورنر صاحب نے خود سائن نہیں کیا اور اپنے سر سے اتارنے کے لیے چھٹی پہ چلے گئے, اور نون لیگ کو راستہ دے دیا کہ وہ آ کے بل پاس کروا لے, اور ایسا ہی ہوا. اچھا چلیں, میں تو اپنا جب میں جاتا تھا تو میں تو ایکٹنگ جو گورنر بعد میں بننا ہوتا تھا اسپیکر, میں اس کو کہہ کے جاتا تھا کہ بھائی صاحب آپ کے اختیارات ڈے ٹو ڈے صرف بزنس کے ہیں, آپ جو ہے گاڑیاں واڑیاں استعمال کریں, گورنر ہاؤس استعمال کریں, لیکن آپ نے اگر کوئی ایسا کیا ایکٹ ویکٹ کیا تو میں آ کے اس کو کالعدم قرار دے دوں گا. آئین میں ایسی کوئی قدغن نہیں, آئین روکتا نہیں ہے کسی گورنر کو جناب کے وہ قائم مقام گورنر کو کہ آپ کوئی سائن نہیں کر سکتے, وہ کر سکتے ہیں سائن. آپ فکر نہ کریں, اگر میں تو ریورس کر دیتا تھا. اور یہ ایکٹنگ گورنر کا جو ہے یہ نہیں ہے کہ وہ پورا, دیکھیں ایک تو یہ ویسے ہی فراڈ ہے. اس لیے فراڈ ہے کہ جب گورنر موجود تھا اور وہ اس کا ویوز پتہ ہے جینوئنلی, تو پھر ایکٹنگ گورنر کیسے اس کو بائی پاس کر سکتا ہے. ایک گورنر اپنے ویوز دے چکا ہے, پبلکلی دے چکا ہے, اور وہ نہیں کر رہا دستخط, تو پھر کیا یہ فراڈ نہیں ہے آن دا اسٹیچوٹ کہ آپ جو ہے وہ جاتا ہے تو آپ ایکٹنگ گورنر آ کے کر دیتا ہے, جس کا اختیارات جو ہیں وہ ڈے ٹو ڈے بزنس چلانے کے نہیں بلکہ یہ ملی بھگت نظر آ رہی ہے. اور پیپلز پارٹی نے اتنا راستہ دیا نون لیگ کو یہ بل پاس کروانے کے لیے, اپنے تحفظات کا اظہار کیا, پھر اپنا گورنر سائٹ پہ کیا, بل پاس کروانے کے لیے نون لیگ کو اتنا موقع دیا, تو یہ تو ہینڈ ان گلوز ہیں. آپ جو ان سے توقع کیے بیٹھیں گے پیپلز پارٹی انہیں چھوڑ دے گی, مجھے تو آپ کی یہ امید جو ہے وہ حقیقت پر مبنی نہیں لگتی. اچھا چلیں ریئلسٹک نہ بھی ہے تو بہر کیف اگر وہ چاہتے ہیں کہ اپنا ڈوبتے کے ساتھ اپنے آپ کو بھی ڈبوئیں, اگر وہ جو آگ لگی ہوئی ہے جس میں مسلم لیگ نون جل رہی ہے اور پیپلز پارٹی بھی اپنے آپ کو جلانا چاہتی ہے اور ختم کرنا چاہتی ہے, تو پھر خودکشی کرنے پر تو کوئی روک نہیں سکتا ہے. پھر کرنے دیں بسم اللہ. پھر ہم تو کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہی یہ جو جماعتیں 3 جماعتیں ہیں انہوں نے اپنے لیے خودکشی کی ہے, اس لیے کہ یہ اگر عوام کے مینڈیٹ کے ڈاکے پر جو ہے استوار شدہ حکومت کا اگر یہ حصہ بنتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ یہ اتنے برابر کے ہی شریک ہیں. تو ہم تو کب کہہ رہے ہیں کہ یہ مستثنا ہے ان چیزوں سے جو کچھ جو ہے اس وقت حکومت نے
अवामी मैंडेट पर डाका मार के बनी हुई हुकूमत है, ये उसी का हिस्सा है। हमें कब कौन सी इतनी खुशफहमी है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि देखें बुनियादी तौर पर इनके जो इख्तलाफात हैं जो सामने आ रहे हैं, ये प्राइवेटाइजेशन के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा मुखालफत करती है। बातों से तो ये लग रहा है कि पीपल्स पार्टी से ही उम्मीद बांधना कि वो रास्ता बनाएगी इस हुकूमत की छुट्टी का, तो फिर ये वो डूबते को तिनके के सहारे वाली बात ही नज़र आ रही है। आपको लगता है कि खुद ही कुछ करना पड़ेगा, चूँकि अब तक की जो तहरीक इंसाफ की जो मूवमेंट की जो प्रोग्रेस है वो तो बिल्कुल भी उसमें नज़र ही नहीं आ रहा। आप कुछ कर पाए हो, इस्लामाबाद में जलसा आप नहीं कर सके, पंजाब में जलसा आप नहीं कर सकते, और आपको खुद भी पता, आप खुद पंजाब से कि जब तक पंजाब नहीं निकलेगा कोई भी मूवमेंट कामयाब नहीं हो सकती। अच्छा चलें देखें, अगर मुल्क को कोई तबाही पे तुला हुआ है तो उसका हम तो बोलते रहेंगे, हम तो अपना अवाम की जो है ख्वाहिशात और उमंगों के तर्जमान बने रहेंगे, हम असेंबली के अंदर भी असेंबली के बाहर भी। और अगर ये समझते हैं कि इस तरीके से बेयकीनी की कैफियत में और अगर ये सियासी इस्तेहकाम नहीं लाते तो आपका क्या ख्याल है कि जो है उससे माशी इस्तेहकाम आ जाएगा? अगर इनके दुबई लीक में इनकी दौलतें दुबई में सारी पाई जाती हैं और अगर इनके लंदन में जो है फ्लैट्स और इनके जो है महलात पाए जाते हैं और दुनिया सारी में है, तो फिर ये किस मुंह से जाते हैं बाहर जाके पैसा कहते हैं कि इन्वेस्टमेंट करो हमारे पाकिस्तान में आके, जब ये खुद अपना पैसा बाहर भेजकर और अपनी जो है मिल्कियतें सारी जो है बाहर करते हैं, इन पे कौन एतमाद करेगा? देखें बात ये है कि आज मियां नवाज शरीफ साहब ने तो जो है बड़ी ज़बरदस्त बातें की हैं। वो कह रहे हैं मुझे कोई इंतकाम नहीं लेना, इमरान खान से एक के बजाय 2 AC वहाँ पे लगा दें, और वो कह रहे हैं कि हम तो संजीदा, खान साहब संजीदा नहीं है मुज़ाकरात के लिए। वाकई ऐसा ही है? नहीं, देखें नवाज शरीफ से क्यों कर हम बात करें? जो हमारा डॉक्टर यास्मीन से हारा हुआ शख्स है, आप उसका कहते हैं कि हम उससे बात करें। जो बादशाहत में यकीन रखता है कि खुद जो है अमीरुल मोमिनीन बन गए, अपनी पार्टी के भाई साहब को वज़ीर आज़म बना दिया, समदी को डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया, बेटी को वज़ीर आला पंजाब बना दिया, वो कीड़े मकोड़े समझता है पाकिस्तान की आवाम को, उस केस से हम बात करें। देखें हम कहते हैं कि फॉर्म 47 वालों को, घुसपैठियों को निकालें, हम हर सियासी जमात से बात करने को तैयार हैं। बहुत शुक्रिया खोसा साहब, आपने प्रोग्राम में कीमती वक्त नाज़रीन आपने तफसील गुफ्तगू मुलाहिज़ा की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लतीफ़ खोसा की। प्रोग्राम में एक मुख्तसर ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे जहाँ एक तरफ हम SIFC के तहत बड़े पैमाने पे गैर मुल्की सरमायाकारी की कोशिशें कर रहे हैं, तगदो हो रही है, उम्मीद लगाए बैठे कि सरमाया आएगा, लेकिन यहाँ जिन लोगों ने पहले सरमाया लगा रखा है उनके साथ क्या हो रहा है, एक बड़ा अहम वाक़या है। ब्रेक के बाद आपकी गोश गुजार करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक तरफ हम SIFC के ज़रिए गैर मुल्की सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की कोशिश कर रहे हैं और तवक्को कर रहे हैं कि पैसा पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी लगे, तो दूसरी जानिब एक सऊदी सरमायाकार ने मुबैना फ्रॉड के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में पटिशन दायर कर दी है। इस मुतालिक पाकिस्तान टुनाइट को आप दस्तावेज़ात मौसूल हुई हैं, जिनके मुताबिक सरमायाकारों के कंसोर्शियम IGCF ने सिनर्जिको PK लिमिटेड में अपने 22% शेयर्स 2021 में 10.5 अरब रुपए में फ़रोख्त किए थे। तहम 10.5 अरब रुपए गैर मुल्की सरमायाकारों को मुंतकिल होने के बजाय पाकिस्तानी बिजनेसमैनों के अकाउंट में रोटेट होते रहे, और अब तक भी ये पैसा पाकिस्तानी बिजनेसमैनों के अकाउंट में ही रोटेट हो रहा है और अभी भी एक प्राइवेट बिजनेसमैन के अकाउंट में पड़ा है। अब दस्तावेज़ात के मुताबिक ये रकम 2021 से अब तक 3 मुख्तलिफ अकाउंट्स में रोटेट हो चुकी है। पहले ये 10.5 अरब की रकम जो है ये CMI नामी एक कंपनी के अकाउंट में मुंतकिल हुई। बाद अप्रैल 2023 को IGCF OGL के डायरेक्टर शरियार चिश्ती साहब की कंपनी डाइवो पाकिस्तान के अकाउंट में ये रकम मुंतकिल हो जाती है, और फिर उसी अप्रैल के महीने के वस्त में जाके ये रकम मुबैना तौर पर जो है ये डाइवो पाकिस्तान के दूसरे अकाउंट में, एक और निजी बैंक में उनके अकाउंट में मुंतकिल कर दी जाती है। अब IGCF नामी कंसोर्शियम के लिमिटेड पार्टनर्स ने जनरल पार्टनर शरियार चिश्ती पर शेयर्स की फ़रोख्त से मुतल्लिक अंधेरे में रखने का इल्ज़ाम लगाया है। गैर मुल्की सरमायाकारों की तशवीश में इजाफा उस वक्त से शुरू हुआ जब शेयर्स की फ़रोख्त की रकम गैर मुल्की सरमायाकारों को मुंतकिल करने के लिए स्टेट बैंक को लिखा गया ख़त जो था वो वापस ले लिया गया कि ये पैसा जो होना था, डाइवर्स्ट होना था, वापस जाना था, वो पैसा जो है वो रिपैट्रिएट नहीं हुआ, वो लेटर जो है वो वापस ले लिया गया। तो उससे
جو ہے انویسٹرز میں جو ہے تشویش کی لہر دوڑ گئی اور IGCF کے ڈائریکٹر OGL شہریار چشتی کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن بھی دائر ہو گئی۔ شہریار چشتی نے پاکستان ٹونائٹ کے رابطہ کرنے پر CPL شیئرز کی فروخت کو پیچیدہ ٹرانزیکشن قرار دیا اور صرف ایک مرتبہ نہیں بلکہ 5 مرتبہ انہوں نے جو ہماری گفتگو ان کے ساتھ ہوئی اس میں انہوں نے کہا یہ پیچیدہ ٹرانزیکشن ہے۔ ان کے بقول 2 پارٹیز کے درمیان یہ ایک ٹرانزیکشن ہے، اس میں کچھ غلط نہیں ہوا، غیر ملکی سرمایہ کاروں کے مفادات کو ٹرانزیکشن سے کوئی نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ شہریار چشتی صاحب سے جب پوچھا گیا کہ رقم آپ کی کمپنی ڈائیوو پاکستان کے اکاؤنٹ میں کیوں منتقل ہوئی تو انہوں نے دعویٰ کیا کہ رقم ڈائیوو پاکستان کے اکاؤنٹ میں سیٹلمنٹ کے بعد بطور ایسکرو ارینجمنٹ رکھی گئی ہے، جبکہ حصص کی فروخت کا ذکر کیا گیا تو جن حصص کی فروخت کا ذکر ہو رہا ہے جو 10.5 ارب کے بھیجے گئے، اس حوالے سے شہریار چشتی صاحب کا کہنا ہے کہ یہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں رجسٹرڈ ہی نہیں تھی وہ کمپنی جس کے ذریعے جناب یہ حصص جو ہیں یہ خریدے گئے تھے، یہ بلکہ یہ موریشس کمپنی ہے، وہاں جو موریشس ایک ہولڈنگ کمپنی ہے اس میں یہ شیئرز تھے، یہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج پہ یہ کمپنی لسٹڈ تھی ہی نہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں بھی اس کمپنی کو رجسٹرڈ نہیں کیا گیا تھا۔ اب اس میں ایک الزام یہ بھی لگا ہے جو پٹیشن اس وقت ہمارے سامنے پڑی ہے، اس کے نوٹسز بھی جاری ہو چکے ہیں۔ اس سارے معاملے پر سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر ہو چکی ہے اور اس کی کاپی ہمارے پاس موجود ہے، جس کے مطابق الزام ایک یہ بھی لگا ہے شہریار چشتی صاحب پر کہ انہوں نے جو ریمیننگ شیئر سے CPL کے فروخت ہونے کے بعد وہ سینرجیکو کے جو عامر عباسی صاحب ہیں ان کو بغیر کسی معاوضے کے بغیر کسی رقم کے دے دیے تھے۔ اس پر بھی جو دیگر لمیٹڈ پارٹنرز ہیں انہیں کافی زیادہ تشویش ان میں پائی جاتی ہے۔ سب سے امپورٹنٹ معاملہ اس ساری جو ہے کہانی کے اندر یہی ہے کہ جو سعودی انویسٹرز ہیں یا پھر جو غیر ملکی سرمایہ کار ہیں وہ اس ٹرانزیکشن کے اوپر کافی زیادہ تشویش میں مبتلا ہیں، اور جب ہم آگے بھی SIFC کے پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستان میں مزید سرمایہ کاری کی کوشش کر رہے ہیں تو پہلے جو انویسٹرز پاکستان میں سرمایہ کاری کر کے بیٹھے ہیں ان کے مفادات کا تحفظ بہت ضروری ہے۔ آج کے پروگرام میں اللہ حافظ۔